बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, ईरान में धमाकों के बाद अमेरिका की बारी आ गई। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के साहिल पर लंगर अंदाज बहरी जंगी जहाज धमाकों से गूंज उठा। जहाज में जोरदार धमाकों से कई अमेरिकी फौजी एहलकार शदीद जख्मी हो गए। दूसरी जानिब ईरान ने मुल्क में जारी धमाकों की सिलसिलावार चेन को इसराइल और अमेरिका की साजिश करार दे दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमेरिकी बहरी जहाज पर होने वाले धमाके मुमकिना तौर पर ईरान की तरफ से जवाबी कार्रवाई हो सकते हैं। नाज़रीन अकराम, पिछले 3 माह से ईरान में मुल्क के हसास तरीन मकामात पर धमाकों और आतिशज़दगी के वाक़यात में तेज़ी से इजाफा हुआ है और ईरान को अच्छा खासा नुकसान पहुंचा है। मगरबी तेहरान में धमाकों के नतीजे में बिजली का निज़ाम तबाह हो गया। बैलिस्टिक मिसाइल के कारखाने में आतिशज़दगी, ईरानी दारुल हुकूमत के शुमाल में एक क्लिनिक में खौफनाक धमाका और मुल्क के एक अहम तरीन जहाज रानी के मराकज़ में ज़बरदस्त सैलाब आया। ये बज़ाहिर अलग अलग वाक़यात हैं जो हाल ही में ईरान में पेश आए। ख़ास तौर पर फौजी, एटमी और सनती मराकज़ पर हमलों को हुकूमत ने छुपाने की कोशिश की या उन्हें बदकिस्मती से होने वाले हादसात के तौर पर बयान किया गया। लेकिन जब 2 जुलाई को होने वाले एक धमाके से अस्फ़हान में जौहरी तहकीकाती मरकज़ को मफलूज बना दिया गया तो तेहरान हुकूमत को यह तस्लीम करना पड़ा कि उसके जौहरी अफजोदगी के प्रोग्राम को निशाना बनाया गया है जो सबोताज अमल का हिस्सा है। माहिरीन के मुताबिक इस एतराफ़ ने वाक़यात के सारे सिलसिले पर सवालिया निशान लगा दिया है। उनका कहना है कि इब्तिदा में जो अलहदा वाक़यात का सिलसिला नजर आ रहा था वो दर हकीकत अब साइबर और नफ्सियाती जंग की मरबूत मुहिम का हिस्सा दिखाई देता है। माहिरीन के नज़दीक असल सवालात ये थे कि ये मुहिम कितनी असर अंगेज रही है, इसके पीछे कौन है और ईरानी हुकूमत इसका क्या जवाब देगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक फाउंडेशन फॉर डिफेंस ऑफ डेमोक्रेसी से वाबस्ता सीनियर मुशीर एलो हेनोनन ने कहा है कि जो भी नेतन्ज तखरीबकारी का जिम्मेदार है उसने ईरान को वाज़े पैगाम पहुंचा दिया है। उन्होंने मजीद कहा कि यह हमला वर्कशॉप्स के डिज़ाइन और उनके बारे में तफसीली मालूमात के बगैर मुमकिन नहीं है। यह हमला ईरान के जौहरी और मिसाइल प्रोग्रामों के लिए एक सख्त पैगाम है और यह कि उनके ऑपरेशन और अहदाफ अब खुफिया नहीं रहे। हेनोनन ने कहा जो भी इसका जिम्मेदार था वो सिर्फ इसी पर इक्तिफा नहीं करेगा। उन्होंने कहा यह जदीद तरीन सीनियर फ्यूजिस के असम्बली प्लांट को निशाना बनाना सिर्फ एक इंतबाही अमल हो सकता है। अगरचे अभी नातंज में होने वाले धमाके के नतीजे में होने वाले नुकसानात की तफसीलात सामने नहीं आ सकी, ताहम माहिरीन के मुताबिक इससे ईरान का जौहरी प्रोग्राम 2 साल पीछे चला गया है। 2015 में ईरान और 6 आलमी ताकतों के माबैन तय पाए गए एटमी मुआहदे के तहत ईरान को नातंज में यूरेनियम की अफजूदगी के लिए फर्स्ट जनरेशन के 5000 सेंटर फ्यूजिस बनाने की इजाज़त दी गई थी, लेकिन ईरान ने इसके बाद जदीद सेंट्री फ्यूजिस के अंबार लगा दिए, जिसके बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया 2018 में इस मुआहदे से दस्तबरदार हो गई और ईरान पर मुआशी पाबंदियां बहाल कर दी गईं। ईरान बार बार धमकी देता रहा है कि वह अपने दिफाई मिसाइल की सलाहियत बढ़ाने का अमल जारी रखेगा। अरब गल्फ स्टेट इंस्टीट्यूट से वाबस्ता अली अल्फोनिया ने नातंज में होने वाले हमले और दीगर धमाकों का जिक्र करते हुए कहा कि ये एक ही तरह का पैटर्न है जो पिछले कई सालों तक फैला हुआ है, जिसमें ईरान के जौहरी अज़ाइम को रोकने के लिए साइबर हमले, तखरीबकारी और साइंसदानों को निशाना बनाने का इस्तेमाल किया गया है। इन हमलों में इस्तेमाल की गई तकनीकी नफासत इसराइली साइबर तखरीबकारी की तरफ इशारा करती है। इसराइल ने तवील अरसे से साइबर हमलों को ईरान के जौहरी और फौजी सलाहियत को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया है। इसमें सबसे मशहूर स्टिक्स नेट हमला था, जिसने ईरान के जौहरी प्रोग्राम को 5 साल पीछे धकेल दिया था। ईरान पर गहरी नजर रखने वाले इदारे कारासक के मुताबिक ईरान के एटमी प्रोग्राम में दरपेश तमाम नहीं तो कुछ रुकावटों में इसराइल का हाथ था। तब सवाल ये पैदा होता है कि तेहरान इसका क्या जवाब देगा। चूंकि तेहरान को ज्यादा दाखिली दबाव का सामना करना पड़ा और लोगों की नजर में उनकी मकबूलियत मजीद खत्म हो रही है, इसलिए हुकूमत के पास अपनी ताकत को साबित करने का वाहिद रास्ता गरजना बरसना ही बचा है।
فن لینڈ میں مقیم ایک ایرانی صحافی سعید الگانجی جو ان واقعات پر نظر رکھے ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ یہ واقعات غیر معمولی قسم کے ہیں اور شاید یہ جان بوجھ کر کرائے جا رہے ہیں۔ ایران کی اقتصادی اور فوجی نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ایران کی معیشت کی کمر توڑ دی جائے اور حکومت کو مجبور کیا جائے کہ وہ دیگر ملکوں میں مسلح گروہوں اور ملیشیا کو مالی امداد دینا بند کر دے اور مشرق وسطی میں اپنی حکمت عملی تبدیل کر لے۔ دوسری جانب اتوار کی شام سنتیاگو میں امریکی بحریہ کے ایک فوجی اڈے پر ایک امریکی طیارہ بردار جنگی جہاز میں اچانک شدید آگ بھڑک اٹھی ہے۔ ابتدائی اطلاعات سے ظاہر ہوتا ہے کہ جہاز میں دھماکہ ہوا ہے اور اس میں دھماکے سے متعدد اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ آگ پر قابو پانے کے لیے جہاز کے عملے اور فائر بریگیڈ نے آپریشن جاری رکھا ہوا ہے۔ آتش زدگی کے بعد جہاز کے متاثرہ حصے کو خالی کرا لیا گیا تھا۔ فائر فائٹرز نے بتایا کہ اتوار کے روز کیلیفورنیا کے سنتیاگو میں واقع ایک طیارہ بردار جہاز پر آگ بھڑکنے سے کم از کم 18 افراد زخمی ہوئے۔ آگ لگنے کی وجہ کا تعین ابھی تک نہیں کیا جا سکا۔ امریکی ٹیلی ویژن اس آتش زدگی کی تصاویر اور ویڈیوز نشر کر رہے ہیں جس میں جہاز سے دھوئیں کے بادل بلند ہوتے دیکھے جا سکتے ہیں۔ امریکی خفیہ ایجنسیوں نے اس واقعہ کو دہشت گردی قرار دیا ہے اور شبہ ظاہر کیا ہے کہ اس میں ایران ملوث ہو سکتا ہے۔ ایران کے چین کے ساتھ بڑی ڈیل کے بعد سے ان واقعات میں پراسرار طور پر اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایران کی جانب سے یہ حملہ گزشتہ پیش آئے واقعات کا رد عمل ہو سکتا ہے۔ ایران کے خبر رساں ادارے ارینا نے یہ تسلیم کیا ہے کہ نتنز میں آتش زدگی دشمن ملک کی جانب سے اور خاص کر یہودیوں اور امریکہ کی تخریب کاری کا نتیجہ ہو سکتی ہے۔ ایران کے شہری دفاع کے وزیر نے اپنے عزم کا اعلان کیا ہے کہ اگر یہ ثابت ہو گیا کہ ایران سائبر حملوں کا نشانہ بنا تھا تو پھر جوابی کارروائی کی جائے گی۔ گزشتہ اتوار مشرق وسطی کے ایک ملک کے انٹیلیجنس ذریعے جس کا نام نہیں بتایا گیا اس نے نیو یارک ٹائمز کو بتایا کہ نتنز میں یہ دھماکہ اسرائیل نے کرایا ہے۔ اس سے ایک دن پہلے اسرائیل کی وزارت خارجہ نے موہوم سے انداز میں کہا کہ جب ہم پر ایران میں کسی کارروائی کا الزام لگتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ بہتر ہے کہ کچھ نہ بولا جائے۔ اسرائیل عموماً ایسی کارروائیوں کی ذمہ داری قبول نہیں کرتا اور ایرانی حکام نے اسرائیل پر براہ راست الزام لگانے سے گریز کیا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان سائبر جنگ شروع ہو چکی ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے جمعہ 10 جولائی کو اپنے ایک مفصل مضمون میں اس حملے کو اسرائیل اور امریکہ کی مشترکہ حکمت عملی کا نتیجہ قرار دیا تھا۔ اخبار کے مطابق اسرائیل اور امریکہ کی اس حکمت عملی میں ایران کے ساتھ براہ راست جنگ سے گریز کرتے ہوئے خفیہ حملوں کا طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے۔ نیو یارک ٹائمز نے لکھا کہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے پوچھے جانے پر بھی نتنز واقعہ پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، حالانکہ وہ ایران کے خلاف بات کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ علاوہ ازیں مائک پومپیو کے اسرائیلی خفیہ ادارے موساد کے ڈائریکٹر یوسی کوہن کے ساتھ قریبی مراسم ہیں۔ کوہن ہی کی قیادت میں ایک دہائی قبل نتنز میں اسرائیل خفیہ ادارے موساد نے سائبر حملے کے ذریعے قریباً 1000 سینٹی فیوجز تباہ کر دیے تھے۔ 2018 میں موساد ہی کے ایک آپریشن کے دوران ایران سے جوہری ہتھیاروں کے منصوبے سے متعلق دستاویزات حاصل کر لی گئی تھیں۔ ایران کی جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی صلاحیت ختم کرنے یا سست کرنے کے ساتھ ساتھ ایسے خفیہ آپریشنز میں ایک پہلو یہ بھی سامنے رکھا گیا کہ ایرانیوں کو آپس میں بھی لڑایا جائے۔ کوہن کی مدت ملازمت ختم ہونے والی تھی، لیکن نتنز حملے کے ساتھ ہی ملازمت میں مزید 6 ماہ کی توسیع کر دی گئی۔ اس رپورٹ میں ماہرین نے تاہم خبردار بھی کیا کہ جنرل قاسم سلیمانی کی طرح انقلابی گارڈز کے دیگر اہم افسران اور ایرانی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی حکمت عملی کے مختصر مدتی فوائد تو ہوں گے، لیکن طویل مدتی نقصان یہ بھی ہوگا کہ ایران آئندہ اپنے جوہری ارادے مزید خفیہ طور پر پورا کرنے کی کوشش کرے گا۔ نیو یارک ٹائمز نے ایران اور چین کے درمیان طے پانے والے 25 سالوں پر محیط تعاون کی یادداشت کی جانب اشارہ کرتے ہوئے مزید لکھا کہ ایران چین جامع تعاون کا 25 سالہ پروگرام ایران کے خلاف اختیار کردہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی کے لیے شدید دھچکے کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس امریکی اخبار نے یہ دعویٰ کرتے ہوئے لکھا کہ ایران چین جامع تعاون کے 25 سالہ پروگرام کا 18 صفحوں پر مشتمل خفیہ مسودہ اس کے پاس موجود ہے، اور یہ بھی لکھا
کہ ایران اور چین نے 25 سال کے لیے معاشی اور سیکیورٹی کے وسیع تعاون پر مبنی معاہدے کا مسودہ تیار کر لیا ہے، جو توانائی اور دوسرے شعبوں کے اندر ہونے والے سینکڑوں کروڑ ڈالرز کی چینی سرمایہ کاری کے لیے زمینہ فراہم کرنے کو تیار ہے۔ امریکی اخبار نے یہ بھی لکھا کہ یہ پروگرام اپنی وسیع سرمایہ کاری کے ذریعے ایران کو تنہا کرنے کے ڈونلڈ ٹرمپ کے منصوبے کو شدید کمزور بنا رہا ہے۔